پاکستانی آل راؤنڈر محمد حفیظ نے شائقین کے طنز کو ہوا میں اڑا کر مزید تصاویریں شیئر کر دی ہیں۔ محمد حفیظ ان دنوں کیریبین لیگ کھیلنے کے لیے ویسٹ انڈیز میں موجود ہیں۔ حفیظ اپنی ٹیم کے دیگر کھلاڑیوں کے ساتھ معروف گندک کے چشمے پر گئے۔ اس کے بارے میں مشہور ہے کہ وہاں کی مٹی لگانے سے چہرہ شاداب ہوتا ہے۔ حفیظ نے پورے جسم پر وہی سیاہ مٹی لگائی ہوئی تھی۔ اس تصویر سے ایک بار پھر شائقین کو آل راؤنڈر کا مذاق اڑانے کا موقع مل گیا۔ کسی نے کہا کہ پاکستان میں کیچڑ کم تھا جو وہاں جا کر مل لیا۔ ایک نے تو حد کرتے ہوئے کہا کہ لگتا ہے کراچی کے کسی نالے میں گر گئے ہیں۔ ایک نے بالی ووڈ فلم میں نالے میں گرنے والے ایک کرکٹر کی تصویر شیئر کر دی۔ یاد رہے کہ ایک روز قبل سینٹ لوشیا میں غروب آفتاب کا منظر پیش کرنے کے دوران اپنی بغیر شرٹ کے تصاویر شیئر کرنے پر بھی وہ شائقین کے مذاق کا نشانہ بن گئے تھے۔